YouTube ਉੱਤੇ 50,000 ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੈਨਲ ਦੀ ਮੋਨੇਟਾਈਜ਼ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਲਦ ਸਾਜਿਦ ਹੋਈ ਸਾਡੀ ਕੈਸੀ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਸੈਲਰੀ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਸੈਲ YouTube ਤੇ Facebook ਛੋੜ ਦਿੱਤੀ ਹੈ السلام علیکم ناظرین کیا حال چال ہے ٹھیک ہو تو ویسے ٹھیک ہے میں محمد راشد تو سارے دے پے یوٹیوب چینل راشد بلاگ آفیشل تے اج دوستو واسطے میں گن کے خوشخبری ہے تے ایک بیڈ نیوز ہے پے تے خوشخبری جڑے ہن او تھا گلے سن ساجد بھرا تے بیڈ نیوز میں تھا کو اپ دسے سن تے ساری بھرا کو لے دیں گن تے گن ہیں ایتھے ہی کھڑے ہیں ایتھے تے موس ہے اوے اے درخت چڑھا رہے چل چل رہے ہیں سوئی دے کام چیک کرو درخت تے چڑھ گیا ہے چھلانگ چھلانگ مار دے ڈر پھوک ہے پیا ڈر پھوک ساجد بھرا ہن سارے ویوراں کو دسو کہ خوشخبری کیڑی ہے میں کو تے لگ رہا جلے ویور خوشخبری سن سن ہیں جا تے چینل چھوڑ کے بھج ویسن کیوں تے جا وات کیونکہ خوشخبری جو چاہیے اچھا انہاں کو شوق دے سی کیوں کہ یوٹیوب دے اوپر 50,000 سبسکرائبر نہیں نہیں بالکل اچھا مان کے چیک کرو راشد ویلوگ آفیشل تے 50,000 سبسکرائبر پورا تھی چکا نہیں یار میں کو تو یقین نہیں آندا بھیا تو تے کو یقین نہیں آندا نو میں حال تے کو نہیں ڈٹھے اچھا میں دیکھیا آج میں سویرے دیکھا اچھا 50,000 سبسکرائبر پورا تھی چکا یعنی صاحب عوام اتنی چاہن لگے کہ سبسکرائب ٹھوکیاں دیے سبسکرائب ٹھوکیاں دیے ہن راشد بھائی 50,000 دی سبسکرائبر تھی گئے کوئی کسے اپنے علاقے دے وچ نہ کہے مبارک باہ نہیں دیتی نہ افسوس لگتا ہے آج بھرا تے میرا مقابلہ لگا ہے میرا مقابلہ لگا ہے ٹھیک ہے میں والا نا یوٹیوب تے فیس بک چھوڑ دیتی ہے انجا کر کے بلا تسا تا گھا نکل گیا وے جی جی میں بلا پیچھا رہ گیا اس وجہ تو میں نوا اپنا یوٹیوب چینل کریٹ کی تے ساجد انٹرٹینمنٹ اچھا کو ون کے جلدی سارے بھائی سبسکرائب کرو ٹھیک ہے اپنا ون یہ جڑا سبسکرائب ہے پورا کرو ساجد بھرا کو تسا نا ون کے سبسکرائب کر دیو بیلن کو چا کے کتھے سٹ گھتو بیل آئیکن دے اوپر چڑھ ونجو لتاڑ سٹن بس انشاءاللہ تھاری محنت دے نال چینل دی مونیٹائز انشاءاللہ بہت ہی جلد ساجد ہوئی ساری کیجی آنی پئی ہے سیلری آندی پئی سیلری دی ویڈیو بہت جلدی آندی آندی نہیں پئی سیلری ساری پہنچ چکی ہے اچھا اسا صرف کڈھاون ویندا اور کڈھاون جنا ویسو مکمل ویڈیو گھن کے آسو ٹھیک ہے اور کو بھائی کو دکھے سو کو تسا زیادہ تو زیادہ شیئر کرو شیئر دے بٹن کو چا کے کہے بھگاؤ بس ایک وی ٹھوکو ٹھوکو لائک تے چڑھ ونجو با چڑھ ونجو چڑھ ونجو تے ساگو دے چاہے جاتا ملا مل دے ایک نئی ویڈیو دے نال اللہ حافظ